बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बता दें कि ख़बर आ रही है गांदरबल से, और गांदरबल से जो खबर आ रही है अभी हमारे पास, उसके मुताबिक 65 साला एक बुज़ुर्ग एक मरतबा फिर आपसी तनाज़े और ज़ातियात कहें आप, या घरेलू तनाज़ा कहें, या ख़ानदानों के दरमियान तनाज़ा कहें, एक मरतबा फिर अब गांदरबल के बोनीजन इलाके में 65 साल का एक शख्स हलाक हुआ, यानी कत्ल उनका किया गया मुबैना तौर पर गांदरबल के इलाके में। कल सिर्फ कुछ घंटे पहले पटन के इलाके में वाकया पेश आ गया, जहां पर आपसी तनाजे की बिना पर एक शख्स अभी मौत और हयात की कश्मकश में मुब्तला है। इससे पहले आपने कश्मीर क्राउन पर ही देखा होगा कि सोपोर के इलाके में भाई को भाई के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया। उससे पहले आपने देखा सोपोर के इलाके में ही बीवी पर इल्जाम लगा कि उन्होंने अपने शौहर का कत्ल किया है। आखिरकार ये क्या हो रहा है? सवाल आज यही है। इस सवाल का जवाब आप सबको देना है। आज हमने ये लाइव प्रोग्राम इस लिहाज से किया कि आप इस सब का जवाब आज लिखें अपने कमेंट्स में कि ये क्या हो रहा है। ये जमीनें यहीं पे रहने वाली हैं, इन गश्न कुनी ये मकान ते रोजन ये सारी प्रॉपर्टी इंसान आखिरकार ये रोजान, मगर मामल अकोई कि युस ये लड़ाई झगड़े पान वन करान, यह पज न कर कहें तन। मे बसान कि अत मज इंसानी जान गसान जाय। ये सफर जो है ये मिट्टी से लेकर मिट्टी तक का सफर है। इंसान को मट्टी से बनाया गया है और मट्टी में ही जाना है। एक इंसान को छुना वन इंसान उस खाली अथो आमुद तो खाली अथ वापस गसुन। गांदरबल के इलाके में सबसे पहले बोनीजन का इलाका है। मैं अपने रिपोर्टर के पास आपको लिए चलता हूं। साबिक मेरे साथ मौजूद है और मंजूर डार भी हमारे साथ जुड़े हैं। उनसे मैं तफसील जानने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले हमारे साथ साबिक मौजूद है। साबिक, तफसीलात से आगाह करें हमें। साबिक, क्या मसला हुआ? जी शायद एक ऐसा वाक़ा पेश आया वस्ती कश्मीर के गांदरबल जिले में। हालांकि ये गांदरबल में पहला वाक़ा पेश आया है जहां पर आज दो खानदानों के दरमियान, यानी कि दो घरों के दरमियान लैंड डिस्प्यूट पर कुछ लड़ाई हुई, और लड़ाई में 65 साला एक शख्स गुलाम मोहम्मद शेख नामी, और वहां पर वो जख्मी हुआ। यानी कि जब किसी जगह लड़ाई होती है तो जाहिर सी बात है कि वहां पर किसी न किसी को चोट खानी ही पड़ती है, किसी न किसी पर हमला होता है। तो गुलाम मोहम्मद शेख वहां पर उस पर हमला किया गया, जो कि काफी जख्मी हुआ, शदीद जख्मी हुआ, और उसे इलाज व मुआवजे के लिए नजदीकी पीएचसी लिया गया, जहां पर डॉक्टरों ने उन्हें मुर्दा करार दिया। ये एक शर्मनाक वाक़ा है, और ऐसे शर्मनाक वाक़ा इस वादिये गुलपोश में पिछले कई सालों से हो रहे हैं, जहां पर बाप कभी या वालिदैन कभी अपने बच्चों के कातिल बन जाते हैं, जहां पर कभी एक बेटा अपनी माँ का, अपने बाप का कातिल बन जाता है, जहां पर दोस्त का कत्ल करता है, जहां पर बाई का कत्ल करता है। और आज एक ऐसा वाक़ा, कल पटन के बाद आज गांदरबल में ये वाक़ा पेश आया शाहिद। और यहाँ पर इस वक्त जो इलाका है वहां पर पुलिस, जो वहां के जो गांदरबल के डीएसपी हेडक्वार्टर है या एसएचओ है, या बाकी पुलिस फोर्सेस वहां पर हैं। तो साबिक थोड़ा सा मुझे समझा दीजिएगा, ये जो वाकया पेश आ गया है आखिरकार इसके पीछे वजह क्या है? क्या कोई आपसी तनाजा है, जातियात की बिना पर ये वाकया पेश आ गया? वजह क्या है इसके पीछे? मसला ये है शायद कि जमीन का मसला है। जमीन का मसला है, दो घरों में जमीन का मसला था। ये तो ऐसे वाक़ा कभी कभी रोनुमा होते भी हैं, लेकिन उन पर इतना ज्यादा मसला नहीं बनता था। लेकिन जमीन का वहां पे मसला बताया जा रहा है, जो कि वहां से हमें खबर मौसूल हुई कि जमीन का मसला था दो घरों के दरमियान, और उसी जमीन तनाजे पर इतना बड़ा ये मसला बन गया कि एक आदमी को अपनी जान खोनी पड़ी। और ये एक शर्मनाक वाक़ा भी है, क्योंकि इस वादिये कश्मीर में ऐसे वाक़ा नहीं होने चाहिए थे। आपने
पहले ही बताया, एक अच्छी बात बताई कि लोगों से हम इसका जवाब चाहेंगे कि आखिर ये क्यों हो रहा है। जब जी। ये बागैरत लोग सुनते हैं तो बागैरत लोगों के रोंगड़े खड़े हो जाते हैं इन वाक़ा से। और गांधरबल में आज अगर कोई जवान होता तो हो सकता था कि उस जवान में कुछ दम होता और उसकी जान बच जाती, लेकिन एक बुजुर्ग शख्स को जमीन तो के तनाज़े पर साबिक ये जो दूसरा शख्स वहां पे जख्मी है, उसकी क्या हालत है अभी, क्या खबर है? बिल्कुल, जो दूसरा शख्स जख्मी है तो उससे उसका बताया जाता है कि उसका इलाज चल रहा है। चलिए साबिक आप हमारे साथ रहिएगा। मंजूर से मैं तफसीलात देना चाहूंगा पटन के वाक़े के हवाले से। कल जो पटन में वाक़या पेश आ गया, मंजूर कैसे देखते हैं आप? डेली रिपोर्टिंग करते हैं मंजूर, चाहे सोपोर की बात करें या उसके बाद बाकी जो वाक़यात पेश आ गए, थोड़ा सा हमें समझा दीजिएगा। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब, जिस तरह आपने इब्तिदाई मरहले में बताया कि जिस तरह आपने प्रोग्राम की शुरुआत ही की कि जो वाकयात जम्मू कश्मीर में रोनमा हो रहे हैं, कहीं ना कहीं हम भी ये अफसोस से हमें अपने नाज़रीन तक पहुंचाना पड़ता है कि किस तरीके से वाकयात रोनमा होते हैं, और कहीं ना कहीं हम भी हैरान रह जाते हैं जब हम पूरी तफसील बयां करते हैं। अगर हम कल के वाकयात जो पटन में पेश आया, इससे पहले भी पेश आया, लेकिन सबसे पहले मैं पटन के वाकयात के हवाले से आपको तफसीलात दूं कि पटन के हांजीवार इलाके में कल एक जबरदस्त वाकया पेश आता है। ये उस वक्त वाकया पेश आता है जब एक खानदान में, एक फैमिली में एक आपसी लड़ाई शुरू हो जाती है, और वहां पे भी यही पता चलता है कि हमारे मुख्तलिफ जरा से कि आपसी जमीनी तनाजा शुरू हो जाता है किसी बात पर। दोनों भाइयों के माबेन तू मैमा शुरू हो जाता है, और ये तू मैमा इस कदर बढ़ जाता है कि भाई पर कुल्हाड़ी से वार कर बैठता है, जिसके नतीजे में मुजफ्फर अहमद डार नामी एक 30 साल जवान शदीद तौर पर जख्मी हो जाता है। जी जी। शायद सबसे पहले इसे इब्तिदाई मरहले में नजदीकी हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है पटन, लेकिन उसके बाद जो जख्म थे वो शदीद थे। इसे मजीद इलाज मुआवजे के लिए श्रीनगर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है, जहां पर वो मौत हयात की जंग अभी लड़ रहा है। इससे पहले भी वाडोरा में भी एक ऐसा ही वाकया पेश आया, जहां पर बड़े भाई की जानिब से छोटे भाई को तशद्दुद का शिकार बनाया गया, और उसके बाद 2 या 3 रोज तक वो कोमा में रहे। वहां पर भी उन्होंने मौत हयात की जंग लड़ी, लेकिन आखिरकार वो दम तोड़ बैठे। और ये भी जरा से कंफर्म हुआ कि जिस भाई की जानिब से छोटे भाई को तशद्दुद का शिकार बनाया गया, वो भाई जो है हाफिज कुरान था। यहाँ पर एक हैरान कर देने वाला वाकया निकला, जिस कुरान मंजूर हमारा सवाल जो हैशटैग है, ये क्या हो रहा है? कमेंट्स में भी लोग हमें लिख रहे हैं। तालिब रशीद साहब लिख रहे हैं, शाहिद साहब आप ठीक हैं? मैं ठीक हूं बिल्कुल, आपका फैन। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, गॉड ब्लेस यू। कमेंट्स में हम कोशिश करेंगे कि ये जो सवाल है इसका जवाब आम लोग भी लिखें, आप भी लिखें कि आखिरकार ये क्या हो रहा है। जिस तरह से गांदरबल में, जिस तरह से कल पटन में, आप लिख सकते हैं कि आखिरकार ये मसला क्यों हमारे समाज में आजकल आम हो रहा है, और ये वाकयात क्यों आम हो रहे हैं कि जिस तरह से अभी गांदरबल में 65 साल शख्स को जमीनी तनाजे को लेकर अपनी जान गंवानी पड़ी, जान की बाजी वो हार गया। दूसरा एक शख्स जो है वो मौत हयात की कश्मकश में मुब्तला है। अम ब्रोट गई पटन रात कम तो तत गो युथुय अख वाका, तनाजे गो तत गो अकिस शख्सस पे हमले तो सह वनस जख्मी। सारे खुद बड़ कत कि आखिरकार ये क्या हो रहा है, ये वाक़ा क्या सानिस समाज में पेश यवान। मैं वोन तुम बार बार कि जमीन तो रोज ये, मकान तो रोज ये, आखिरकार मगर इंसानी जान युस तथ पज ज़ाय पज न सह कर। मंजूर आपको क्या लगता है आखिरकार ये वाकयात क्यों रोनमा होते हैं? बिल्कुल शायद साहब, जिस तरह मैं अपनी बात को जारी रख रहा था कि जी, हमने देखा कि हालिया सोपोर के वाडोरा इलाके में जब बड़े भाई की जानिब से छोटे भाई को तशद्दुद का शिकार बनाया गया, जहां बड़ा भाई एक बाप सम्मान होता है और फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज उस पर होती है। कहीं जब हम समाजी माहिरीन के सामने ये बात रखते हैं कि समाज में ऐसे वाकयात रोनमा क्यों हो रहे हैं, तो कई सारे बिल्कुल मंजूर मैं रोकना चाहूंगा आपको। आरिफ वानी साहब लिख रहे हैं, साबिक डिविएशन फ्रॉम रिलीजन। साबिक, ये आरिफ वानी साहब लिख रहे हैं कि मजहब से दूरी जब हमने इख्तियार की तो ऐसे वाकयात पेश आते हैं। बिल्कुल सर, ये एक अच्छी बात इन्होंने लिखी है। यम साथ मजहबस नी दूरी इख्तियार करो तिल गसन यम वाक पेश। बेच सारी खुद अख चीज शायद ये सारी खुद बड़ कत कि यु जन तो वनके जम्मू कश्मीर मज ड्रग ज्यादा गोमुत यथ पे जन ड्रग्स अड़ कनान अड़ चवान
تو امیک شکار یم گمت تمن چھن یہ خیال روزان کہ بوے کس یہ کس ہمسائے کس رشتہ دار کس تک لوگ تہ ہیکان ایت واقع پیش کرت تو یت زن تم ونکس جموں کشمیر پولیس ات پہ کام کران اڑین رٹان اڑین ہچناوان اڑین تھوڑا بہت ات متعلق پتھ کھالان مگر واریاہ لوگ تم کہ یم ات کاروبار ست ملوث تو تمن لوکن چھن یہ روزان خیال کہین ام اصل کت لیچمت کہ مذہبس نش یم تہ انسان دوری اختیار کر تو تمس چھن یہ خیال روزان کہ موج بن کیا گئی مول موج کیا گو رشتہ دار کیا گو ہمسائے کیا گو سہ کرے معمولی روپی پہ کر سہ لڑے بالکل سابق چین کت صحیح کہ اگر مورلٹی آس انسانس کی اخلاقیات آسن کی سو انسان مار تہد ون کہ رپی پہ مار سو انسان صحیح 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 بالکل منظور کیا آپ کو لگ جی کنٹینیو میں اس بات میں یہ بات ایڈ کرنا چاہوں گا جب بات سماجی ماہرین سے پوچھی جاتی ہے کہ آخرکار سماج میں ایسے واقعات کیوں رونما ہو رہے ہیں تو کل ملا کر سماجی ماہرین یہ مانتے ہیں کہ جو تعلیم قوموں کو بدلتی ہے جو تعلیم ہمیں اندھیرے سے روشنی کی طرف لاتی ہے وہ تعلیم ہے اسلام کی تعلیم اور ہمیں اپنے بچوں میں اپنے گھروں میں اسلام کی تعلیم کو عام کرنا چاہیے اور یہی واحد راستہ ہے لیکن کل ہم نے دیکھا ایک بہت بڑا سوال نشان کھڑا ہوا جب حافظ قرآن بھائی کی جانب سے چھوٹے بھائی کو تشدد کا شکار بنایا گیا اور یہاں پر ایک بہت بڑا سوال کھڑا ہوا جب ہم نے کوشش کی سماجی ماہرین سے یہ پوچھنے کی کہ آخر جس بھائی نے قرآن کی تعلیم حاصل کی تو اس کے باوجود بھی اس نے چھوٹے بھائی کو تشدد کا شکار بنا کہیں نہ کہیں ماہرین کی جانب سے یہ پتہ چلا کہ ہم تعلیم ضرور پڑھتے ہیں ہم اپنے گھروں میں واعظ ضرور پڑھتے ہیں ہم اپنے گھروں میں نصیحت ضرور کرتے ہیں لیکن ہم اس نصیحت کو اس واعظ کو اس تعلیم کو اپنے آپ پر امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں ہم ان باتوں کو اپنے آپ پہ اپناتے نہیں ہیں ہم ان تمام تعلیمات پر کھڑا نہیں اترتے ہیں کہیں نہ کہیں یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہے جس کے چلتے ہمیں سماج میں ایسے واقعات رونما ہوتے ہوئے دیکھنے پڑتے ہیں اور کہیں نہ کہیں اگر تھوڑا پیچھے ہم جائیں تو پچھلے زمانے میں کیا ہوتا تھا 1-2 سال پیچھے اگر جائیں اور کہیں نہ کہیں ابھی کچھ ایک گاؤں میں ایسا دیکھنے کو ملتا ہے جہاں پر اگر سماج میں کوئی بھی شخص چھوٹا ہے وہ معمولی سی غلطی کرتا ہے تو سماج کا کوئی بھی فرد اس پر نظر رکھتا ہے اور اس کو روکنے کی کوشش کرتا ہے بھائی آپ نے غلطی کیوں کی لیکن کل ملا کر ایسا بھی آج وقت آ چکا ہے آج سماج میں کوئی بھی کسی کو بتانے کی طاقت نہیں رکھتا ہے کوئی بھی کسی کو پوچھنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے آخرکار اس بچے نے غلطی کیوں کی کل کو منظور میں کنٹینیو انجینئر اویس جی لکھتے ہیں ویک لیڈرشپ لاس آف ٹرسٹ سابق یہ کہتے ہیں کہ ہماری لیڈرشپ نہیں ہے ہم ایک ڈائریکشن لیس قوم ہے یہ ان کا ماننا ہے اور لاس آف ٹرسٹ یعنی بھروسہ نہیں رہا ایک دوسرے پر اب بالکل صحیح شاہد انہوں نے اچھی بات کی ہے کیونکہ جب کسی قوم کا کوئی رہنما نہیں ہوتا ہے رہبر نہیں ہوتا ہے تو وہ قوم بکھر جاتی ہے اور اس قوم میں ایسی ہی واقعات رونما ہوتے ہیں کہ یہاں پر بتایا گیا ہے جب ہم بڑی بڑی کتابیں پڑھتے ہیں ایک کتاب ہے حضرت علی علیہ السلام کی اس میں وہ لکھ رہے ہیں کہ جب آپ 2 انسان کہیں پہ جائیں گے تو ایک کو ہمیشہ آپ اپنے سے بڑا مانے اور اس کو رہبر بنائے کیونکہ وہ آپ کو تجربے کے طور پر راستہ دکھائے گا اور آپ سے اچھی باتیں شیئر کرے گا اور جب ہم دیکھیں گے تو یہاں پر لیڈرشپ کی بہت کمی ہے یہاں پر رہبر کوئی نہیں ہے رہنما کوئی نہیں ہے کوئی راستہ دکھانے والا نہیں ہے ہر کوئی یعنی کہ اپنے مقصد کا ہے اس پر ونان چھے کہ پرت کانچ پنن ژوٚپ کھیوان بالکل تتھے پٲٹھۍ چھِ سٲری کھیوان پنن ژوٚپ تہٕ یعنی کہ بالکل بیٚیہِ باسان مےٚ سابق بیاکھ چیٖز منظور تہٕ سابق مےٚ چھُ باسان بیاکھ چیٖز کہ آز چھُنہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ ہُنٛد مانٲنی زانٲنی برونٛہہ اوس زیُٹھ آسان محلس منٛز اگرے کانٛہہ ڈسپیوٗٹ اوس گژھان تنازٕ اوس گژھان بٲژن دۄن ہُنٛد اوس یا محلس منٛز اوس کانٛہہ بیرٕ لڑٲے ٲس آسان زٔمیٖن لڑٲے ٲس آسان زیُٹھ اوس یِوان سُہ اوس اکھ فٲصلہٕ کران منظور سابق تۄہہِ چھُو باسان کہ آز چھُنہٕ سُہ معاملے گوٚو ختم تِم اقدارٕے گٔے ختم بالکل سر یہ ایک اچھی بات آپ نے کہی ہے کہ نرود احترام ساری کھت بوڑ اخ چیز احترام روز نہ نہ لۄکُٹ کران بٔڑِس احترام نہ بوڑ لۄکٹِس زانان کہ یہ لۄکُٹ أمِس کرہا بہٕ احترام یعنی کہ اسلامس منٛز چھُ دۄشوٕنی لیوٗکھمُت کہ دۄشوٕنی پزِ اکھ أکۍ سُنٛد احترام کرُن تیٚلہِ چھُ نظام چلان اصل پٲٹھۍ ییٚتٮ۪ن روٗد نہٕ احترام کٲنٛسہِ ہُنٛد نہ چھُ لۄکُٹ کران بٔڑِس تو بوڑ تہِ چھُنہٕ کران لۄکٹِس کِہیٖنۍ اتھ منٛز چھُ اَسہِ اکھ یہِ خطا تہِ کہ یُس اَسہِ سکوٗلن منٛز استادن تہٕ سٹوڈنٹن درمیان رشتہٕ روٗد سُہ تہِ روٗد امیُک اکھ وجہ تِکیازِ
تتہ ونکس سکولس مز یم زن سن سٹوڈنٹ تم ماسٹرس تراوان فکس پہ نر بس پتہ آسان تمس ست بیاکھ سے لکھان میر سابق میر جان صاحب سے لکھان قوم کو برباد کرنے کا ذمہ دار ہم سب ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ جوائنٹ فیلئر ہے سارنی ہند. یم سات ات پہ کرو نا کت ساری کہین یم سات خاموشی اختیار کرو تاز زن لکھمت یم زن مفکرین تم لکھان کہ یم سات اخ انسان اصل انسان خاموشی اختیار کر قوم تمس سی برباد گژھان. اس بر انسان جمس کردار آسان سن کی اگر سہ خاموشی کر تم سی گھر فرق کہین مگر فرق گژھان قومس تتن یم سات اصل انسان خاموشی اختیار کر. سو خاموشی اختیار کرمت لوگ بوزت تم لاگان زور وچھ لاگان اون اگر کن جائے غلط آتے تو تتن تم سیودے پکان حق کنس دان کہین. یم سات کن جائے حق طلب آو کر یم سات کن جائے حق آو کنس کھین تم سات لکھت قرآنس مز کہ تم سات ہسا گھس قتل گر اس آج ونکس گژھان شاید. چلیے منظور تھوڑا سا اپڈیٹ ہمارے ناظرین کو آپ دیں گاندربل اور جو کل کا پٹن کا واقعہ آ گیا الٹیمیٹلی جو ویورز ہمیں ابھی جوائن کر رہے ہیں منظور تھوڑی سی تفصیل ہمیں دیں. بالکل اپنے ناظرین کو یہ اپڈیٹ دیتے چلیں اور گہرے دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ اپڈیٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل سے, جہاں پر ابھی خبر آ رہی ہے کہ وسطی کشمیر کے گاندربل علاقے میں آپسی لڑائی, خاندانی لڑائی شروع ہو جاتی ہے, تو مہما شروع ہو جاتا ہے, جس کے چلتے فیملی ممبرز کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور اس کی زد میں ایک 65 سالہ بزرگ آ جاتا ہے, جس کے نتیجے میں وہ شدید طور پر زخمی ہو جاتا ہے اور زخمی حالت میں اسے نزدیکی ہاسپٹل پہنچایا جاتا ہے, جہاں پر اس نے دم توڑ دیا ہے. واضح رہے اس سے پہلے بھی کل ہم نے دیکھا کہ شمالی کشمیر کے بارامولہ کے پٹن کے ہانجی ویرا علاقے میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا, جہاں پر اسی طریقے کا ایک تنازعہ فیملی میں شروع ہوا, جس کے چلتے جب لڑائی شروع ہوئی اور اسی لڑائی کے درمیان ہی چھوٹے بھائی کی جانب سے بڑے بھائی کو کلہاڑی سے وار کر دیا گیا اور اس نے بڑے بھائی کو شدید طور پر زخمی کر دیا گیا اور بڑے بھائی کی عمر لگ بھگ 30 سال بتائی جا رہی ہے اور اس کی شناخت مظفر کے طور پر ہوئی ہے اور یہ ابھی موت و حیات کی جنگ ہے وہ سری نگر کے ہاسپٹل میں لڑ رہا ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ سوپور میں ہی ایک واقعہ پیش آیا, جہاں پر ایک خاتون پر یہ الزام لگا کہ اس نے اپنے خاوند کا قتل کیا اور اسی طریقے سے ہم نے دیکھا کہ پچھلے سال ہی وسطی کشمیر کے ضلع بڑگام کے ایک علاقے میں بھائی نے بھائی کا مبینہ طور پر قتل کیا. شام کو لڑائی شروع ہوئی, لڑائی شروع کرنے کے بعد جب آپسی تناؤ شروع اور اسی تناؤ کے بیچ اتنی شدید لڑائی ہوئی جس کے چلتے بھائی شدید طور پر زخمی اور اسی زخمی حالت میں اس نے دم توڑ دیا, جس کے بعد اسے باضابطہ طور پر مکان کے سامنے ہی رکھ دیا گیا. ایون کی کچھ ایک ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ دوسری منزل سے اسے نیچے پھینک دیا گیا, جس کے بعد یہ بتایا گیا کہ ان کی لاش بازیاب ہوئی. لیکن پولیس کی جانب سے پھر یہ پتا چلا کہ کس طریقے سے یہ معاملہ پیش ہوا تھا. لگ بھگ 2 سال ایسے نکلے ہیں جن 2 سالوں میں ہم نے دیکھا کہ باپ کی جانب سے اپنی لگتے جگر کو قتل کر دیا گیا, وہی ہم نے دیکھا کہ بیٹے کی جانب سے باپ پر وار کر دیا گیا, وہی ہم نے دیکھا کہ مختلف طریقے سے بچیوں کو, چھوٹی معصوم بچیوں کو جنسی طور پر زیادتی کا شکار بنایا گیا, وہی دوست کی جانب سے دوست پر چھرا گھونپ دیا گیا اور اسی طریقے سے کئی سارے ایسے دردناک, شرمناک, حیران کر دینے والے, دل کو چھلی کر دینے والے, آنکھیں نم کر دینے والے واقعات ہم نے اسی جنت بے نظیر وادی سے نکلتے ہوئے دیکھے گئے. اور آج بھی وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل سے ایک دردناک واقعہ نکلا, جہاں پر ایک 65 سالہ بزرگ, جہاں اکثر کہا جاتا ہے کہ بزرگ لوگ گھر میں سائے کی طرح ہوتے ہیں, بزرگ لوگ گھر میں بہت بڑی پہچان ہوتے ہیں, بزرگ لوگ گھر کی دفاع ہوتے ہیں, بزرگ لوگ گھر کی رونق ہوتے ہیں. اور آج وہی 65 سالہ بزرگ, جس بزرگ نے شاید اپنے ان بچوں کو, اپنے ان فیملی ممبرز کو بڑے پیار و محبت سے پال پوس کر بڑا کیا ہوگا اور بڑے بڑے خواب ان کے دیکھے ہوں گے, لیکن شاید یہ بزرگ نہیں جانتے تھے کہ آخرکار اگر آخری دن ان کا ہوگا وہ انہی کی وجہ سے ہوگا. آخری سانسیں جو ہے وہ یہ آج ہی لیں گے اور مرنے کا جو باعث بنے گی وہ یہی فیملی بنے گی. چلیے بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا, منظور اور سابق میرا ساتھ دینے کے لیے. تو میرے ساتھ میرے 2 رپورٹر منظور اور سابق مجھے تفصیلات سے آگاہ کرا رہے تھے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ یہ براڈ کاسٹ دیکھنے کے لیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر.